الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. برادران اسلام ديني اور ملی بھائیو دوستو اور ساتھیو خواتین و حضرات، اسلام دین توحید ہے، اللہ ہی کی عبادت اور بندگی کا نام توحید ہے، غیر اللہ کی عبادت سے بیزاری مومن کی نشانی ہے، اس لیے شرک عملی، شرک قولی اور شرک خفی تمام تر شرکیات سے ایک مومن اور مومنہ کو بچنا چاہیے، اور تمام تر شرکیات سے دور رہنا چاہیے. چنانچہ شرک یہ ہے کہ اللہ کے حقوق غیر اللہ کو دے دیے جائیں. وَهُوَ أَن يُصْرَفَ لِغَيْرِ اللَّهِ مَا هُوَ مَحْضُ حَقِّ اللَّهِ مِنْ رُبُوبِيَّتِهِ وَأُلُوهِيَّتِهِ وَأَسْمَائِهِ وَصِفَاتِهِ. اللہ رب العالمین کا حق غیر اللہ کو دے دیا جائے، اللہ رب العالمین کی عبادت میں کسی اور کو شریک ٹھہرا دیا جائے، اللہ کی ربوبیت میں کسی اور کو شامل کر دیا جائے، اللہ رب العالمین کے نام اور صفات کسی بھی مخلوق کو دے دیے جائیں، یہ شرک ہے. شرک، وهذا الشرك تارة يكون ظاهرا، کبھی شرک تو بالکل ہی آیا اور ظاہر ہوتا ہے، جیسے كالشرك عباد الاوثان والاصنام وعباد القبور والاموات والغائبين. شرک بالکل آیا اور ظاہر ہوتا ہے، جیسے صنم پرست، وثن پرست، مورتی پوجا کرنے والے، قبروں کی پوجا کرنے والے، مردوں کی پوجا کرنے والے، غیر موجود کی عبادت اور بندگی کرنے والے. وَتَارَةً يَكُونُ خَفِيًّا، اور شرک کبھی پوشیدہ ہوتا ہے، ظاہر نہیں ہوتا، جیسے كالشرك المتوكلين على غير الله من الآلهة المختلفة، جیسے غير الله پر چاہے وہ معبود بنا لیے گئے ہوں یا اختراع کر لیے گئے ہوں، ان پر بھروسہ کرے، اللہ پر بھروسہ نہ کرے، غير الله پر بھروسہ کرے. او كالشرك وكفر المنافقين، جیسے مشرقین اور منافقین کا کفر اور شرک تھا، ویسے فَإِنَّهُمْ وَإِنْ كَانَ شِرْكُهُمْ أَكْبَرْ يُخْرِجُ مِنَ الْمِلَّةِ وَيُخَلِّدُ صَاحِبُهُ فِي النَّارِ، کہ ان کا شرک ملت اسلامیہ سے باہر کرنے والا اور جہنم میں ہمیشہ ہمیش کے لیے رہنے والا. إِلَّا أَنَّهُ شِرْكٌ خَفِيٌّ، لیکن یہ شرک کیسا ہے؟ پوشیدہ ہے، چھپا ہوا شرک ہے. لأنهم يظهرون الإسلام، ظاهر تو إسلام کرتے ہیں، ويخفون الكفر والشرك، كفر اور شرك کو چھپاتے ہیں. فهم مشركون في الباطن دون الظاهر، اندر سے مشرك اور کافر، ظاهر میں تو کلمہ پڑھنے والے. كما أن هذا الشرك تارة يكون في الاعتقادات، کبھی یہ شرك اعتقادی ہوتا ہے، جیسے اعتقاد ان هناك من يخلق او يحيي او يميت او يملك او يتصرف في هذا الكون،
مع الله تعالى، جیسے کوئی یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ کے علاوہ کوئی خالق ہے، اللہ کے علاوہ کوئی زندہ کرنے والا ہے، اللہ کے علاوہ کوئی مارنے والا ہے، اللہ کے علاوہ بھی کوئی مالک ہے، اللہ کے علاوہ بھی اس کائنات میں کوئی تصرف کرنے والا ہے، یا اللہ رب العالمین کے ساتھ کوئی تصرف کرنے والا ہے، جیسے اللہ بھی تصرف کرتا ہے بابا بھی تصرف کرتا ہے، او اعتقاد ان هناك من يطاع طاعة مطلقة مع الله، یا کوئی یہ اعتقاد رکھے کہ جیسے اللہ رب العالمین کی اطاعت کی جاتی ہے ویسے فلاں بابے کی بھی اطاعت کی جائے گی، اور بہت سے ناہنجار تو ایسے ہیں کہ اللہ کے ساتھ مردوں کو شریک ٹھہراتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ما فی جبتی الا اللہ، جبہ میں بھی خدا ہے، لا حول ولا قوة الا باللہ، فیطیعونہ فی تحلیل ما شاء وتحریم ما شاء ولو کان ذلك مخالفا لدین الرسول. تو جس چیز کو یہ بابے حلال کہتے ہیں حلال مانتے ہیں، بابے جس چیز کو حرام کہتے ہیں اس کو حرام مانتے ہیں، جبکہ دین اسلام میں بالکل حرام کو یہ حلال قرار دیتے ہیں، اور دین اسلام میں جو حلال ہے اس کو یہ حرام قرار دیتے ہیں، ایسے ناہنجار لوگ بھی ہیں. او الشرك باللہ فی المحبت والتعظیم، یا اللہ رب العالمین کے ساتھ محبت میں اور تعظیم میں یہ شریک ٹھہراتے ہیں، جیسے اللہ کی تعظیم ویسے بابے کی تعظیم، اور مخلوق سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے کرنی چاہیے، اور یہ وہ شرک ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف نہیں کرے گا، اور یہی وہ شرک ہے جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ، سورة البقرہ آیت نمبر 165. یا کوئی یہ اعتقاد رکھے کہ اللہ کے ساتھ کوئی مخلوق بھی علم غیب رکھتا ہے، لا حول ولا قوة الا بالله، وهذا يكثر لدى بعض الفرق المنحرفة كالرافضة، رافضي شيعي کے ہاں یہ اعتقاد ہے، غلاة صوفیہ کے ہاں، باطنیہ کے ہاں یہ اعتقاد ہے کہ فلاں بابا بھی عالم الغیب ہے، حيث يعتقد الرافضة في ائمتهم انهم يعلمون الغیب، رافضی شیعی تو کہتے ہیں کہ ان کے 12 امام ہیں، 12 امام یہ ہر چیز کی خبر رکھتے ہیں، عالم الغیب ہیں. اسی طرح سے باطنیہ صوفیہ اپنے اولیاء کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان کے بابے ظاہر و باطن سب کو جانتے ہیں. وَاعْتَقَادِ أَنَّ هُنَاكَ مَنْ يَرْحَمُ الرَّحْمَةَ الَّتِي تَلِيقُ بِاللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ وَيَرْحَمُ مِثْلَ ذَلِكَ وَذَلِكَ بِأَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ وَيَعْفُو عَنْ عِبَادِهِ وَيَتَجَاوَزُ عَنْ سَيِّئَاتِ، جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کو معاف کرتا ہے ویسے ان کے بابے اور ان کے گرو گھنٹال بھی معاف کرتے ہیں، فلا حول ولا قوۃ الا باللہ. اور اقوام میں شرک، جیسے مردوں سے التجا اور فریاد، مردوں سے استعانت، مردوں سے استعادہ، مردوں سے فریاد رسی، یہ سب کیا ہے؟ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی بھی کسی کی دعا سننے والا نہیں ہے، مردہ جو مر چکا ہے وہ فریاد رسی نہیں کر سکتا ہے. اس طرح سے یہ لوگ نبی کو، ولی کو، فرشتے کو، جن کو، سب کو یہ پکارتے رہتے ہیں، یہ اتنا بڑا شرک. وهذا من الشرك الاكبر المخرج من المله، مردوں سے التجا اور فریاد کرنے والے یہ دائرہ اسلام سے خارج ہیں. اور وہ شخص بھی جو دین اسلام کا مذاق اڑاتا ہے اور اللہ رب العالمین کو مخلوق کے جیسے مثال دیتا ہے، جیسے کہتے ہیں نا کہ اللہ رب العالمین کے لیے وسیلہ ویسے ہی ضروری ہے جیسے بادشاہ تک پہنچنے کے لیے چپراسی اور پیون کی ضرورت پڑتی ہے، یا یہ اعتقاد رکھے کہ اللہ رب العالمین جیسے خالق ہے ویسے کوئی اور بھی ہے، رازق بھی ہے، مدبر بھی ہے، یہ تمام کے تمام شرک کے اکبر مزے ہیں، اور کبھی افعال میں ہوتے ہیں. فعل میں شرک کیسے؟ کمن یذبح او یصلی او یسجد لغیر اللہ، جیسے غیر اللہ کا سجدہ، غیر اللہ کے لیے نماز اور غیر اللہ کے لیے ذبیحہ. اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں اللہ رب العالمین ہم سب کو توحید پر قائم رکھے، شرک سے ہم سب کو بچائے، ہماری اولاد کو، تمام مسلمانوں کو محفوظ رکھے.